بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے جے کے پریس میڈیا, میں ہوں آپ کے ساتھ آپ کا میزبان مارٹن سلام. ناظرین کرام, کچھ ٹائم پہلے ہی ہم نے آپ کے پاس ایک انکاؤنٹر کے حوالے سے اپ ڈیٹ پہنچایا تھا. جس طرح سے ابھی یہ خبر آ رہی ہے وہاں سے کہ دو ان آئیڈینٹیفائی ملٹنٹ کے مار گرانے کی خبر سامنے آ رہی ہے. شوپیاں ضلع کے درگڑ علاقے سے یہ انکاؤنٹر صبح سٹارٹ ہوا تھا سیکورٹی فورس ملٹنٹو کے بیچ. تو ابھی تک یہ بڑی خبر آ رہی ہے کہ دو ان آئیڈینٹیفائی ملٹنٹ کے مار گرانے کی خبر سامنے آ رہی ہے. مزید تفصیلات جاننے کے لیے ہمارے ساتھ فون لائن پر جڑ چکے ہیں ہمارے نمائندے میر آصف, جو ہمیں مزید تفصیلات سے آگاہ کرائیں گے. جی آصف, کیا کچھ اس وقت کی خبر آ رہی ہے وہاں سے؟ جی ماں, ابھی کچھ دیر پہلے ہی وہاں پہ ایک انکاؤنٹر شروع ہو چکا تھا عسکریت پسند اور سیکورٹی فورسز کے درمیان. لیکن تازہ ترین تفصیلات جو وہاں سے سامنے آ رہی ہے یہی آ رہی ہے کہ جو دو ان آئیڈینٹیفائیڈ جو عسکریت پسند وہاں پہ چھپے ہوئے تھے ان کے مارے جانے کی خبر سامنے آ رہی ہے. جی آصف, تو کیا کچھ بتایا جا رہا ہے, کیا ابھی بھی اس علاقے کے اندر کچھ اور ملٹنٹ کے چھپے ہونے کی خبر ہے؟ ابھی وہاں پہ جو سرچ آپریشن چلایا جا رہا ہے وہاں پہ گھر گھر جا کے تلاشی لی جا رہی ہے کہ کہیں کچھ اور بھی عسکریت پسند تو چھپے ہوئے نہیں ہو سکتے کہیں پہ, اور اسی کے لحاظ سے وہاں پہ ایک سرچ آپریشن چلایا گیا ہے. تو جو یہ عسکریت پسند وہاں پہ مارے گئے ان کے بعد جو وہاں پہ سرچز ہے وہ اسے چلایا گیا. جی جی آصف, دو ملٹن کے مار گرانے کی خبر سامنے آ رہی ہے, کیا ان کی آئیڈینٹیفیکیشن ہو گئی, ایسی کچھ کوئی خبر ہے آپ کے پاس؟ جی ابھی تک ان کے جو آئیڈینٹیفیکیشن اور ابھی ان کی اپلیشن جو ہے کس تنظیم سے وہ وابستہ تھے اور کون ہے, ابھی ان کی آئیڈینٹیفیکیشن سامنے نہیں آ رہی ہے. جو ہی جو سامنے آئے گی ان کی آئیڈینٹیفیکیشن تو ہم آپ سے وہ شیئر کریں گے. جی انٹرنیٹ کے حوالے سے بتائے گا آصف, کیا شوپیاں ضلع کے اندر انٹرنیٹ خدمات معطل کی یا بدستور, کیونکہ جس طرح سے مورکارائے صبح سے ہی چل رہی تھی دو ملٹن کے مار گرانے کی خبر سامنے آ رہی, تو کیا ابھی بھی انٹرنیٹ خدمات بدستور یا معطل کی گئی ہے؟ نہیں ماجد صاحب, جیسا کہ آپ کو پتا ہی پچھلے بھی دو تین انکاؤنٹر ہوئے شوپیاں ضلع میں, جہاں پہ جو ہی انکاؤنٹر شروع ہوتا تھا پھر اس کے بعد ایک جو لاک ڈاؤن لگایا جاتا تھا انٹرنیٹ پہ, اب ایسا کچھ بھی نہیں ہے. پچھلے دو تین انکاؤنٹر سے دیکھا جا رہے ہیں اور جو انٹرنیٹ سروس ہے اسے بند نہیں کیا جا رہا ہے, اور آج بھی ویسا ہی ہے, ابھی بھی جو انٹرنیٹ سروس ہے وہ بدستور جاری ہے, اسے بند نہیں کیا گیا ہے. جی تفصیلات دینے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ آصف. جی ناظرین کرام, ہمارے ساتھ فون لائن پر جڑ چکے تھے ہمارے نمائندے